व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आज हम आपको लियाकतपुर ले आए हैं। ये गला मंडी की तरफ से आने वाला रास्ता है। सामने रेलवे फाटक आपको दिखाई दे रहा होगा और ये है वो कॉटन फैक्ट्री जिसे आपको दिखाना मकसूद था। ये कॉटन फैक्ट्री हिंदुस्तान पाकिस्तान का जब बंटवारा नहीं हुआ था इस इलाके में कायम की गई थी और बनाने वाले इस फैक्ट्री के जो मालिक थे वो हिंदू थे। अब ये गेट में दाखिल हुए हैं, ये इसके साथ ये क्वार्टर्स हैं। ये जो आपको सामने दिखाई दे रहा है जिसका दरवाज़ा फैक्ट्री के इस तरफ खुल रहा है जहां मैं ठहरा हूं, ये एक छोटा दफ्तर था जहां पे गेट का अमला, गेट कीपर वगैरह जो इंदराज करते थे अंदर आने वाले माल का, वो बैठा करता था। अब इसी के साथ इस फैक्ट्री में काम करने वाले मुलाजमीन के लिए ये क्वार्टर थे रिहायशी। ये देखें, क्योंकि ये लियाकतपुर में उस वक्त कायम होने वाली पहली कॉटन फैक्ट्री थी और उस दौर में ये बहुत बड़ी फैक्ट्री शुमार की जाती थी। तो इसके मुलाजमीन के लिए मालकान ने रिहायशी क्वार्टर्स बनवाए थे। और ये आपको मैं अंदर से भी ये दिखा दूं, आप इसकी छत में इस्तेमाल होने वाले गार्डर को जो लोगों की दस्त बुर्द से बच गया है, इसको मुलाहिजा फरमाएं तो आपको पता चलेगा कि उस ज़माने में किस तरह का सामान तामीरात में इस्तेमाल किया जाता था। ये वो क्वार्टर हैं। ये जो खिड़कियां सामने आपको दिखाई दे रही हैं, ये बाहर सड़क की तरफ खुलती थी हवा के लिए, रोशनी के लिए। ये सामने, और ये साथ ही परली तरफ, अब तो वो दीवार गिर गई है फैक्ट्री की जो चारों तरफ होती थी, उसके साथ ही फिर सामने रेलवे लाइन है और लियाकतपुर का स्टेशन है। अब ये देखिए ये क्वार्टर्स, अब मैं आपको एक दिलचस्प बात बताऊं कि 60 की दिहाई में इन्हीं क्वार्टरों में से एक क्वार्टर में हम भी रिहाइश पजीर रहे हैं। मेरे वाले साहब मोहम्मद आलम खान न्याजी इसी फैक्ट्री में मुलाजमत भी किया करते थे। अच्छा, ये इसकी तामीर में थोड़ा फ़र्क आप मुलाहिजा फरमाएं। ये जो मैंने आपको बताया कि ये दफ्तर है, ये साथ वाला कमरा, तो इसके रोशनदान की बनावट देखें, रोशनदानों की कितने खूबसूरत और बहुत ही दीदा ज़ेब बनाए गए हैं। और ये इसके साथ जो मुलाजमीन के क्वार्टर्स हैं उनके रोशनदान भी अगरचे बहुत अच्छे हैं, लेकिन जैसे ये इंतहाई खूबसूरत और दीदा ज़ेब है वैसे नहीं है। या ये हो सकता है कि अरसा गुजर गया है तो इन रोशनदानों के ऊपर से इसी तरह की कशीदाकारी और ख़ूबसूरती और बनावट जो है वो उतर गई हो, गिर गई हो। तो अब ये हाल है। ये फैक्ट्री इस इलाके की बहुत बड़ी फैक्ट्री हुआ करती थी और इसके बनाने वाले, इसके मालिक हिंदू थे। अब ये फैक्ट्री सुनने में यही आया है कि कुछ तनाज़ात का शिकार है, मुकदमेबाजी का शिकार है। अब इस तरफ झाड़ियाँ ना होती तो मैं आपको ये इस फैक्ट्री का मेन दफ्तर और मालिकों के बैठने की इमारत दिखाता, जो अभी तक अच्छी हालत में मौजूद है। लेकिन उसके अंदर परली तरफ से मैं गया हूँ तो लगता है किसी फैमिली ने रिहाइश रखी हुई है और इस तरफ से जाने का रास्ता ही नहीं है। कि मैं कोशिश करता चलो इस तरफ से आपको इसकी झलक ही दिखा देता इस इमारत की। मैं देखता हूँ अगर कोई जगह, हाँ एक छोटा सा रास्ता गेट के पिलर के साथ है। ये देखें, ये 2 मंजिला दफ्तर हुआ करता था मालिकों के लिए और यहाँ बैठने वाले जो बड़े मुलाजमिन यानी अकाउंटेंट, मैनेजर और दूसरा अमला, और वो वाला जो क्वार्टर था वहाँ गेट का अमला बैठा करता था।
یہ اس زمانے میں سینکڑوں لوگوں کے لیے روزگار کا باعث تھی. اب تو یہ اجڑی پڑی ہے اور چاروں طرف جنگل کا سما ہے, جھاڑیاں ہیں, جنگلی جھاڑیاں کانٹوں والی. اب تو یہ سنسان اور ویران ہوئی پڑی ہے, لیکن کسی دور میں یہ کاروبار کا مرکز ہوا کرتا تھا. اب یہ دیکھیں ساری جھاڑیاں ہیں, وہ ایک پرانا درخت کٹا ہوا ٹھہرا ہے, اور اس طرف اسٹیشن کی وہ لائن جا رہی ہے, سامنے آپ کو دکھائی دے رہے ہوں گے سگنل وغیرہ. اللہ پاک آپ کو خوش. 1943 میں بنائی گئی یہ کاٹن فیکٹری, جو اس وقت صنعت و حرفت کے حساب سے اور کاروبار کے لحاظ سے مرکز ہوا کرتی تھی. ارد گرد کے علاقوں سے دور دور تک یہاں لیاقت پور میں, اور سینکڑوں لوگوں کے لیے روزگار کا باعث تھی. اب یہ اس کی حالت ہے. اب میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان بننے کے بعد بھی یہ ایوب خان کے دور تک یہ کاٹن فیکٹری پورے آب و تاب کے ساتھ چلتی رہی ہے, اور بڑی رونق ہوا کرتی تھی یہاں. پھر کوئی اس کی ملکیت کے معاملات پر یہ کاٹن فیکٹری بند ہو گئی, اسٹے ہو گیا, اور یہ بند کر دی گئی. اس دور سے لے کر پھر اس کی مشینری اور اس کی قیمتی چیزیں آہستہ آہستہ لوگوں نے اٹھا لیں. اچھا, یہاں میں آپ کو اصل جو بات بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ فیکٹری جب بند ہوئی, ایوب خان کے دور کے آخر میں میرے خیال میں یہ بند ہوئی تھی, تو اس کے بعد کیونکہ مقدمے بازی شروع ہو گئی, تو اسی دور میں یہ بات زبان زد عام ہو گئی کہ فیکٹری کے اندر ایک پیر صاحب ہیں جو اس فیکٹری کو نہیں چلنے دیتے. ابتدا میں یہ جو سامنے آپ کو 2 دروازے یہ نظر آ رہے ہیں, اور ادھر والا, یہاں پہ ایک دربار نما جگہ بنی ہوئی ہوتی تھی, اور کہا جاتا تھا کہ یہاں دکھائی دیے ہیں وہ, اور وہ نہیں چلنے دے رہے اس فیکٹری کو. تو اس کے بعد یہاں لوگوں کا یہ دیکھیں, آپ کو چاروں طرف کپڑے ہی نظر آ رہے ہوں گے. یہ منتیں ماننے والوں کا آہستہ آہستہ آنا جانا شروع ہوا, اور اب اسی پیر کی دربار کو دوسری طرف سے انتہائی خوبصورت بنا کر لوگوں کے لیے کھول دیا گیا ہے. اب یہ دیکھیں یہاں یہ منتیں ماننے والے, یا یہ جو کپڑوں کے ڈھیر پڑے ہوئے ہیں, یقیناً انہی لوگوں کے ہی ہوں گے جو یہاں منتیں ماننے کے لیے اور حاضری دینے کے لیے آتے ہیں. لیکن اب یہ دیکھیں, وہ شیو جی کاٹن فیکٹری کی مشینری میں سے ایک مشین یہ پڑی ہے, یہ سامنے. اب اس دربار کا پہلے جب یہ فیکٹری کی دیوار موجود تھی اور گیٹ تھا, تو اس طرف سے یہ آنے جانے کا راستہ تھا, ادھر سے نہیں تھا. پھر اب یہ جھاڑیاں ہو گئی ہیں کیونکہ, تو ادھر سے یہ راستے بند ہیں. اب دوسری طرف سے اسی دربار کو انتہائی خوبصورت طریقے سے بنوا کر لوگوں کے لیے کھول دیا گیا ہے, اور یہاں سنا ہے بہت رش ہوتا ہے. لیکن حقیقت یہی ہے کہ یہ کاٹن فیکٹری ایوب خان کے دور میں جب بند ہوئی بعض قانونی معاملات کی وجہ سے, تو اس کے بعد ہی یہ بات زبان زد عام ہوئی کہ یہاں کوئی پیر ہے, فقیر ہے یا سایہ ہے جو اس فیکٹری کو نہیں چلنے دیتا. حالانکہ 1943 میں جب یہ بنی تھی, 1943 سے لے کر ایوب خان کے آخری دنوں تک یہ فیکٹری اس لیاقت پور شہر کا مرکز ہوا کرتی تھی, اور یہاں سینکڑوں کی تعداد میں لوگ روزی حاصل کیا کرتے تھے. کاٹن فیکٹری کا کاٹن فیکٹری تھی یہ, اور کاروبار تھا بہت بڑا. یہاں یہ شیو جی نام سے یہ فیکٹری بنائی گئی تھی, شیو جی کاٹن فیکٹری. یہ دیکھیں, میں ایک دفعہ پھر اسی دربار کے سامنے وہ چمنی آپ کو دوبارہ دکھا دوں جس کے چاروں طرف یہ تحریر ہے, شیو جی کاٹن فیکٹری چودھری. کیونکہ اس زمانے میں لیاقت پور کا نام چودھری ہوا کرتا تھا. لیاقت پور میں نے آپ کو بتایا ہے
کہ پاکستان بننے کے بعد جب خان لیاقت علی خان سے وزیر اعظم پاکستان بن کر یہاں دورے پر آئے تو پھر ان کے نام کی مناسبت سے اس شہر کا نام بدلا کر لیاقت پور رکھ دیا گیا. اس سے پہلے اس کا نام چودھری تھا. تو میں جیوے ہوئے عبدالجبار اعوان کا بے حد شکر گزار ہوں. اس نے مجھے آج وقت دیا اور میرے ساتھ رہا اس تمام مرحلے میں. کاش یہ جھاڑیاں اور یہ جنگلی کانٹوں والی بوٹیاں نہ ہوتی تو میں اس کاٹن فیکٹری کا ایک ایک کمرہ آپ کو دکھاتا. مشینری ابھی تک چاہے بری حالت میں ہے, پڑی ہوئی ہے, لیکن یہ ہمارا ورثہ ہے, یادگار ہے, جو اب تباہ حالی کا شکار ہے. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے.